یہ مناظر نہ تو 18ویں صدی کے ہیں اور نہ ہی کسی افریقی ملک کے۔ جی ہاں، یہ بلوچستان کے اس ضلع کے مناظر ہیں جہاں 5 گیس فیلڈ نکلتے ہیں، مگر گیس تو کجا، پانی بھی میسر نہیں۔ ایک طرف بلوچستان کو بارشیں نہ ہونے کے باعث شدید قحط سالی کا سامنا ہے، تو دوسری جانب حکومتی عدم دلچسپی کا بھی۔ ڈیرا بگٹی کے مرو، لوب، سیاف اور پھیلاؤ سمیت اکثر علاقے خود سالی سے متاثر ہیں۔ دیکھو بچے لوگ اس کی ٹانکی کے اوپر کھڑے ہیں، پانی کی سخت قلت ہے، اس سے ہم بہت پریشان ہیں، کیونکہ یہ محکمہ اپنی ذمہ داری پورے مہینوں میں ادا نہیں کر رہی ہے۔ ایک طرف تو متاثر علاقوں میں پینے کے پانی کی شدید قلت ہے، تو دوسری جانب گندے جوہڑوں اور تالابوں کا پانی انسان اور جانور ایک ساتھ پینے پر مجبور ہیں۔ پانی تو رہی ہے، آپ خود دیکھ رہے ہیں، انسان جانور مال سارے رہی تالاب میں پیتے ہیں، اور قید سالی بہت ہے ادھر۔ گندے جوہڑوں سے پانی کے حصول کے لیے خواتین کو گدھوں کے ذریعے میلوں پیدل سفر طے کرنی پڑتی ہے، مگر اس قدر بھیانک صورتحال کے باوجود بھی حکومت عدم توجہی اور بے بسی بھی بذات خود سوالیہ نشان ہے۔ جاوید بگٹی، سما، ڈیرا بگٹی۔